from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। साहिबों, आजकल तमाम दोस्त एक दूसरे से पूछते हैं कि अच्छा ये बताइए कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी या नहीं। मुझसे भी पूछते हैं दोस्त। मैं आपको इस प्रोग्राम के एंड पे वाज़े जवाब बताऊंगा कि मेरी ऑब्जर्वेशन क्या है। आई मे बी राइट, आई मे बी रॉन्ग। उससे पहले मैं आपकी तवज्जो एक बहुत अहम मसले, कुछ अहम पॉइंट्स आपके सामने रखना चाहता हूं और आपसे गुजारिश करता हूं कि अगर ये आपकी समझ में आते हैं तो इनको अपनी हद तक मत रखिएगा, इसको शेयर कीजिएगा। अच्छा, लुक, देखिए, भारत और पाकिस्तान के दुश्मन जो हैं वो पाकिस्तान को बर्बाद करने के लिए, उसको काबू करने के लिए अब उनको किसी जंग की ज़रूरत नहीं है कि वो आप पे जो है वो रॉकेट से हमला करें, ड्रोन्स चलाएं, टैंक लाएं या एटम बम चलाएं। किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है और वो ये जंग जीत सकते हैं। अब सवाल पूछिए क्यों और कैसे। अच्छा, जब बगैर लड़े जीत सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, तो फिर क्या ज़रूरत है उनको लड़ने की। सीधी सी बात है। देखिए, आज का जो दौर है जिसमें हम और आप जिंदा हैं, ये उस दौर से मुख्तलिफ है। ये वो दौर है ही नहीं जिसमें मैं और आप पैदा हुए थे। आज AI का दौर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, डेटा का दौर है, प्रोपेगेशन का दौर है, 5th जनरेशन वॉर का दौर है। सबके अपने एल्गोरिथम हैं, ठीक है ना, उसके ज़रिए हम काम चलाते हैं। आज रूस में बैठ के प्यूटन अमरीकी इलेक्शन में सदारती उम्मीदवार को हराने और जिताने में कामयाबी हासिल कर लेता है। क्यों? जहनों से खेलते हैं, जहनों को कंट्रोल करने का है। पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल पावर्स हैं और जो दूसरे डिसीजन मेकर्स हैं, चाहे वो फौज में हो या मीडिया में हो, उनको वेस्ट ने एक तवील अरसे तक इतना करप्ट किया है कि माशरे में, पाकिस्तानी सोसाइटी में करप्शन जो है, ज़मीर फरोशी जो है, वो उस सोसाइटी के लिए काबिल कबूल हो चुकी। ये मेरे आपके सामने हुआ है। आप किसी से कोई बात करें करप्शन की, उसके सर पे जू नहीं रेंगती, उसके लिए काबिल कबूल चीज़ है। जितना नंगापन आज हम और आप देख रहे हैं, क्या आप तस्वीर कर सकते हैं कि 30 साल 40 साल पहले ऐसा होता? सरेआम बोलियां लगती हैं सेनेट में, और अब इसमें देख लीजिए क्या हो रहा है। तहरीक अदम एतमाद में हमने 9 खरीद लिए, हमने 20 खरीद लिए। इतना नंगापन, खरीद लिए, दे दिए, हमारी तरफ हो गए, वो उससे मिल रहा है, वो उससे। पाकिस्तान की किसी को फिक्र नहीं, कोई ये डिस्कस नहीं कर रहा है कि पाकिस्तान इन मसाइल में हम उसको ऐसे निकालेंगे, हमारे पास ये प्लान है, तुम्हारे पास वो प्लान है। कोई ऐसी बात नहीं, सिर्फ अपने इख्तिदार। और कौम कहीं एहतजाज नहीं करती। आपने देखा कहीं कोई बैनर लगा हुआ, कुछ लोग चीख रहे हो कि ये क्या बेहूदगी मचाई है? कोई ऐसे ज़मीर बेचता है, कोई ऐसे वतन फरोशी करता है? सब आवाम भी देखती है, मीडिया भी देखता है, कोई कुछ नहीं कहता। पाकिस्तानियों ने, एक साहब हैं जो कनाडा में रहते हैं, उन्होंने पाकिस्तान के दरियाओं पर छोटे छोटे डैम बनाए। इसने, भारत ने उससे पैसे लेके खा गए और बनने दिए। अब वो कनाडा में रहते हैं। पाकिस्तान का इतना बड़ा नुकसान हुआ, किसी को परवाह नहीं है। पाकिस्तानियों ने अपने एटमी राज से लेके पानी तक हर चीज़ बेची है। पाकिस्तान के पॉलिटिशियन हो, फौजी हो, जर्नलिस्ट हो, अरकान असेंबली हो, हर एक बिका है और मजीद बिकने के लिए तैयार है। ये बहुत खतरनाक बात है। क्यों? आपको करप्शन काबिल कबूल हो गई उस सोसाइटी में, हर तबका फिक्र में काबिल कबूल हो गई। इससे भी ज्यादा गहरी बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। चूंकि हम पैसे के लिए हर चीज अपनी बेचने को तैयार हैं, एक अमेरिकन जज ने कहा था कि पाकिस्तानी पैसे के लिए अपनी मां को भी बेच दें। बहुत दिल पे लगती है बात, दुख होता है, लेकिन फैक्ट यही है। आज पाकिस्तान के दुश्मन पाकिस्तान की पूरी सेनेट को खरीद सकते हैं, पूरी नेशनल असेंबली को खरीद सकते हैं, और इन्हीं सेनेट से, यही इसी असेंबली से ये करारदाद पास करवाएंगे कि पाकिस्तान को एटॉमिक हथियार की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको डिस्कार्ड कर दो। फिर कहेंगे पाकिस्तान को इतनी बड़ी फौज की ज़रूरत नहीं है, इसको भी निकाल दो। आपके जहनों में
یہ بات ڈالی جا رہی ہے، ڈالی جائے گی. میرے خیال میں ہارڈلی 7 سے 10 سال کا ٹائم ہے. آپ دیکھیے گا یہ اسمبلیاں یہ چیز وہ کریں گی، اپروو کریں گی، اور ساری قوم کہے گی ہاں ٹھیک ہے. ابھی بھی تو کہتی ہے نا، سب کچھ لٹنے کے بعد کہتی ہے شیر ایک باری پھر. یار کبھی آپ نے سوچا تھا کہ ایسا بھی ہو سکے گا؟ نہیں سوچا تھا. آج ایسا ہو رہا ہے، ایسا ہو رہا ہے. ہر ممبر کو سینٹ کے اور اسمبلی کے بڑی رقم ملے گی، اور وہ قوتوں کے کہنے پہ یہ فیصلہ کرے گا. آپ کے خلاف آپ کے ذہن کو اس طرح تیار کریں گے کہ آپ کو خبر بھی نہیں ہوگی. آج ہم کیا کرتے ہیں، یہ جو سارے تھنک ٹینک ہیں اور جو ریسرچ کرنے والے ادارے ہیں، میڈیا ہے، یہ آپ کے ذہن کو کنٹرول کرتے ہیں. باقی چیزیں ذہنی تو کنٹرول کرتا ہے نا، انسان کے اندر ساری چیزیں ذہن اس کو کنٹرول کرتے ہیں. اب وہ ہو رہا ہے، کافی حد تک ہو گیا. اس کے لیے بہت بڑے پیمانے پہ وہ کرنا تھا ایکسرسائز، جو گزشتہ 30 سال میں پی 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 اور نون لیگ کے ذریعے کی ہے. پورے معاشرے کو کرپٹ کر دیا ہے. کرپشن کو بالکل، رشوت کو، بے ضمیری کو، وطن فروشی کو 100% قابل قبول کر لیا ہے. اب ایک آدمی آپ کے ہاتھ لگا ہے، اور وہ آدمی سروائیو کر رہا ہے، فائٹ کر رہا ہے، جس کا نام عمران خان ہے. اس کے اندر جرت ہے، عقل ہے، فکر ہے، سوچ ہے. وہ جانتا ہے کہ دشمنوں سے کیسے ڈیل کرنا. اگر وہ صرف یہ کہہ دے نا، صرف اتنی سی بہت ہی نائیو بات، بہت ہی معصوم ہلکی سی بات کہ بھئی آپ نے ہمیں کیوں خط لکھا، آپ نے انڈیا کو کیوں نہیں خط لکھا، تو شہباز شریف تڑپ کر رہ گئے، ملا جی تڑپ کر رہ گئے، ارے آپ نے یورپ کو اتنی گالیاں دے دیں، ان سے تو ہمارا ٹریڈ ہوتا ہے، ہم تو بھوکے مر جائیں گے. یہ ایمان والے ہیں، یہ داڑھی والے ہیں، یہ پاکستان کا دفاع کریں گے، یہ پاکستان کو سنواریں گے. تو پاکستان کو خراب کس نے کیا تھا؟ اب ایک آدمی ملا ہے، اس کے پیچھے سارے بھیڑیے جو ہیں آوازیں نکال رہے ہیں، اس کی ٹانگ پکڑنا چاہتے ہیں. اچھا یہاں پر میں نے کہا تھا کہ اینڈ پہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی یا ناکام. دیکھیے واضح طور پہ میں یہ بات نہیں کہہ سکتا دیانتداری کے ساتھ ہاں یا نہ میں کہ یہ جیتیں گے یا وہ، یہ کامیاب یا وہ، کیونکہ جو خبریں آتی ہیں جو ہم میڈیا واچ کرتے ہیں اس میں کبھی اس کا پلڑا بھاری ہے، کبھی اس کا پلڑا بھاری ہے، تو یہ نہیں کہہ سکتے. ہاں میں کچھ بہت امپورٹنٹ وائٹل پوائنٹس آپ کو دے سکتا ہوں جن کو اپنے پیش نظر رکھتے ہوئے آپ خود فیصلہ کیجئے گا. مثلاً ڈی چوک پر جو جلسہ ہوگا عمران خان صاحب کا، اس جلسے کا امپیکٹ، عمران خان کی اس دن کی تقریر باجوہ اور فوج پہ کیسے اثر انداز ہوتی ہے. وہ ڈیسائزو لمحے ہوں گے اور باجوہ فیصلہ کریں گے کہ کیا صحیح ہے پاکستان کے لیے، کیا غلط ہے. اس کا بڑا ایفیکٹ ہوگا. پوائنٹ نمبر 2 اس کو ذہن میں رکھیے گا. یہ پوائنٹ میں نے تقریباً کوئی 6-5 ویڈیو پہلے بھی کہا تھا کہ روس، چائنا اور اب سعودی عربیہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ اس وقت عمران خان جو ہے اس نے کرج دی ہے ان لوگوں کو، تو وہ جو ہے رہے، وہ نہ جائے. یورپ چاہتا ہے کہ یہ چلے جائیں. اب باجوہ صاحب کس کی سنتے ہیں، کس کی بات ان کو زیادہ معتبر لگتی ہے، پاکستان کے حق میں ان کو کس کی بات زیادہ لگتی ہے کہ اس سے پاکستان کا فائدہ یا نقصان، وہ اس بنیاد پر فیصلہ کریں گے. پوائنٹ نمبر 3 دیکھیے، اس بات کو رول آؤٹ نہیں کیجیے گا، فوج میں نواز شریف کی سوچ رکھنے والے، اس سے ہمدردی رکھنے والے جنرلز آج بھی موجود ہیں، اور باجوہ تو شروع سے اس کی فیور میں تھے عمران خان کی، لیکن کچھ 2-1 جنرل ایسے ہیں جو شروع سے اس کو مسئلہ سمجھتے رہے ہیں، مسئلے پہ توجہ نہیں دی، حل کرنے والے کو اس نگاہ سے نہیں دیکھا، اس کو مسئلہ سمجھتے رہے ہیں. اچھا، اور آخری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ باجوہ صاحب کی ایک کال قاف لیگ کہتے ہیں اس کو، نون لیگ، ہاں قاف لیگ، ایم کیو ایم اور وہ جو ہے نیڈ، یہ تمام جو کولیشن پارٹنرز ہیں، ایک ہلکی سی کال جو ہے وہ ان کو سیٹ کر دے گی کہ ان کو کس طرف ڈرائیو کرنا ہے، کہاں جانا ہے. یہ سب کچھ کب ہوگا؟ یہ جلسے کے اختتام کے وقت ہوگا.
فائنل. ابھی سے کچھ کہنا میں تو نہیں کہہ سکتا صاحب, میں اتنا بڑا پولیٹیکل پنڈت نہیں ہوں. میں تو یہ دیکھ سکتا ہوں کہ بھئی یہ چیزیں ہیں, ان فیکٹرز کو پیش نظر رکھیے. آخر میں ایک بات کی میں ضرور آپ سے کہتا ہوں, یار دیکھیے قوم کو تباہ و برباد کر دیا اس کرپشن نے. ابھی آپ سے ڈیٹیل ڈسکس کی ہے نا کہ قوم کا مورل بالکل نیچے لے آیا, قوم بے مقصد تھی. آج ایک آدمی مقصد کے ساتھ سامنے آیا ہے, وہ قوم کو کہتا ہے کہ تم چلو یہ صحیح ڈائریکشن ہے. آج اس کے گرد کرپٹ لیڈرز اور قوم کے اندر جو کرپٹ لوگ ہیں وہ اس کے پاؤں پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ پاکستان سے دشمنی ہے, بہت بڑی بے ضمیری ہے. اس کا خیال رکھیے, جو بھی فیصلہ کیجیے یہ سوچ کے کیجیے. دیکھیں جب اگر اف یو لاس کیریکٹر یو لاس ایوری تھنگ. کسی بھی قوم نے آج تک ترقی نہیں کی جس کے پاس کیریکٹر نہ ہو. یہ ایک ایسا آدمی ہے کہ اس کے پاس یہ جرت ہے, عقل ہے, فکر ہے, جد و جہد ہے, اسی لیے ہم اس کا اوورسیز ساتھ دیتے ہیں. اگر آپ بھی ایسے سوچتے ہیں تو میری آواز کو محدود نہ کیجیے گا, اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا, اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.